अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है फ़िक्र ख़बर स्टूडियो में। मैं रिज़वान अहमद नदवी मुल्की और आलमी अहम और ख़ास ख़बरों के साथ। तो नाज़रीन, सबसे पहले गज़ा की ताज़ा सूरत हाल पर करेंगे एक नज़र। ज़मीनी जंग में शिकस्त से दो चार इजरायली फ़ौज ने अपनी 36वीं डिवीज़न को वापस गज़ा से बुला लिया है और ये बावर कराने की कोशिश कर रहा है कि वो उन्हें आराम दे रहा है। हालांकि ज़मीनी सूरत हाल और इसराइली काबीना की मीटिंगें कुछ और ही मंजर पेश कर रही हैं। एक तरफ हमास के जवान रोज़ाना इसराइली फ़ौजों को निशाना बना रहे हैं, जिससे कई फ़ौजी मारे जा रहे हैं तो कई ज़ख्मी हो रहे हैं। और गुज़िश्ता दिनों देखा गया था कि ख़ुद इसराइली वज़रा अपनी हुकूमत के ख़िलाफ़ बयानबाजी कर रहे हैं और कह रहे हैं कि उसे झूठ बोलना बंद करके जंग को ख़त्म करना चाहिए और यरग़मालियों को वापस ले आना चाहिए। गुज़िश्ता रोज़ हमास ने भी एक वीडियो जारी की थी और बताया था कि यरग़माली किस हालत में हैं, और उन्होंने यरग़मालियों ने ख़ुद बताया था कि वो खौफज़दा हैं कि कहीं इजरायली बमबारी की वजह से वो हलाक न हो जाएं। वहीं अब जो है इजरायली जंगी काबीना के साबिक़ वज़ीर इंसाफ और अब के रुकन गिडोन सार ने एक इंटरव्यू में साफ तौर पर कहा है कि हमास शिकस्त से बहुत दूर है। वहीं काबीना इजलास में जंग में अहदाफ हासिल न कर पाने पर वज़ीर दिफा भी इजलास में अपने ही वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू के ख़िलाफ़ फट पड़े। इजलास में इजरायली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू और वज़ीर दिफा के दरमियान सख्त तल्ख़ कलामी भी देखने को मिली है। इस तरह की खबरें जो हैं वो सामने आ रही है। बताया जा रहा है कि दोनों के दरमियान गर्मा गर्मी पर सीनियर वज़रा ने फिर बाद में मुदाखलत कर दी और मामला जो है वो ठंडा कराया। ताहम जो वज़ीर दिफा थे वो अपने मौक़िफ़ पर अड़े रहे, जिसके बायस उन्हें इजलास छोड़कर ही जाना पड़ा, जबकि उनके ऑफिस मैनेजर को भी वज़ीर दिफा की गैर मौजूदगी में काबीना इजलास में नुमाइंदगी से रोक दिया गया। एक और ख़बर ये आ रही है कि अक़वाम मुत्तहिदा ने कहा है कि इसराइल ने शुमाली गज़ा को जान बचाने वाली अद्वियात की फ़राहमी भी रोक दी है। वहीं गज़ा में काम करने वाले अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी उमूर के राब्ता दफ्तर की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि इसराइली हुक्काम दवाएँ और फ्यूल ले जाने वाले काफ़िलों को शुमाली गज़ा जाने की इजाज़त नहीं दे रहे। बैनुल-अक़वामी इमदादी इदारों ने इसराइल से इमदाद और दवाओं की तरसील की इजाज़त देने की अपील की है। दूसरी जानिब इसराइल की गज़ा पर वहशाना बमबारी भी जारी है, जिसकी वजह से गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मज़ीद 132 फ़लस्तीनी जो है वो शहीद हो गए हैं। वो इसराइल पर अब अमेरिका भी दबाव बढ़ा रहा है कि उसे अब जंग की शिद्दत में कमी लानी चाहिए। और अब खबरें ये भी आ रही हैं कि ख़ुद जो बाइडन इंतज़ामिया के अहदेदारान ही जो बाइडन की इसराइल को अंधी हिमायत देने से नाराज़ हैं, और अब तक गज़ा में इसराइल की खूनरेज़ जंग के लिए उनकी हिमायत की वजह से इस्तीफ़ा भी दो लोगों ने जो है दो अहदेदारों ने इस्तीफ़ा भी दे दिया है। इस दरमियान अब इसराइली वज़ीर दिफा का अपने एक बयान में कहना था कि जंग के ख़ात्मे के बाद गज़ा की क़यादत फ़लस्तीनी ही करेंगे। इजरायली वज़ीर दिफा ने कहा कि गज़ा में फ़लस्तीनी रहते हैं, इसलिए मुस्तक़बिल में फ़लस्तीनी ही उस पर हुकूमत करेंगे। दूसरी जानिब वेस्ट बैंक में हालात मज़ीद बिगड़ते जा रहे हैं। अब इसराइल ने गज़ा से अपनी एलीट फ़ोर्स को निकाल कर मगरबी किनारे में तैनात करने का फ़ैसला किया है। गुज़िश्ता रात इसराइली फ़ोर्सेस ने रेड के बहाने मज़ीद 2 फ़लस्तीनी नौजवानों को गोली मार कर शहीद कर दिया है, और अब जो है वो हालात वहाँ भी वेस्ट बैंक में भी काबू से बाहर होते जा रहे हैं। वहाँ भी फ़लस्तीनी अब इजरायली फ़ोर्सेस के ख़िलाफ़ मुज़ाहमत को मजबूर हो गए हैं। बताया जा रहा है कि इसराइल को अब ये खौफ सता रहा है कि यहाँ भी फ़लस्तीनी शदीद मुज़ाहमत पर उतर आएंगे, और यही वजह है कि एलीट फ़ोर्सेस को गज़ा से निकाल कर अब वेस्ट बैंक में तैनात करने का फ़ैसला किया गया है। और ईरान ने इराक़ के नीम खुद मुख्तार कुर्द इलाक़े अरबिल में अमरीकी कौंसल खाने के करीब जासूसों के हेडक्वार्टर और ईरान मुखालिफ दहशतगर्दों के ग्रुपों के इज्तिमा को निशाना बनाते हुए मिसाइल दागने का दावा किया है। हमलों में 4 शहरी हलाक हुए हैं और 6 ज़ख्मी हुए हैं, और इसकी तस्दीक हो गई है। ईरान ने पहले तो उसे दाइश के ख़िलाफ़ हमला करार दिया था, जिन्होंने हाल ही में 2020 में मारे गए ईरानी जनरल सुलेमानी की यादगार को निशाना बनाया था, जिसमें 100 से ज़्यादा अफराद जो है वो हलाक हुए थे। वहीं ईरान ने एक और बयान दिया है जिसमें उन्होंने ये दावा किया है कि उसने इराक़ के कुर्द इलाक़े में इसराइली खुफिया एजेंसी मुसाद के एक हेडक्वार्टर को निशाना बनाया है। दरअसल ये हमले ऐसे वक्त में किए गए हैं जब खित्ते में पहले से ही कशीदगी और गज़ा में जारी जंग के वसी तर फैलाव का ख़दशा ज़ाहिर किया जा रहा है। वहीं दिलचस्प बात इस हमले की ये है कि इस हमले में
ایران نے جس میزائل کا استعمال کیا ہے وہ ان کا اب تک کا سب سے طویل فاصلے تک مار کرنے والا میزائل ہے، اور اس حملے کو اسرائیل کے لیے ایک واضح پیغام کے طور پر بھی دیکھا جا رہا ہے۔ وہ اس لیے کہ جتنے فاصلے پر ایران نے یہ میزائل داغے ہیں اتنے ہی فاصلے پر اسرائیل جو ہے وہ بیٹھا ہوا ہے، اور ایران سے اسرائیل کی دوری اتنی ہی ہے جتنا کہ اب ایران نے عراق پر جس طریقے کا حملہ کیا ہے جس میزائل سے، جتنی دوری اس کی ہے وہی دوری جو ہے اسرائیل کی ہے، اور اس نے بتا دیا ہے کہ اگر وہ چاہے تو اسے بھی، یعنی کہ اسرائیل کو بھی وہ براہ راست نشانہ بنا سکتا ہے۔ وہ ایک امریکی دفاعی اہلکار نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پر بتایا ہے کہ امریکہ نے شمالی عراق اور شمالی شام میں داغے جانے والے میزائلوں کا سراغ لگا لیا ہے، اور ان حملوں میں امریکی تنصیبات کو نشانہ نہیں بنایا گیا ہے اور کوئی ان کا جانی نقصان اور مالی نقصان نہیں ہوا ہے۔ ایک طرف تو یہ حالات ہیں، تو دوسری طرف جو یمنی حوثی ہیں انہوں نے پھر سے ایک مرتبہ امریکی جہاز کو نشانہ بنایا ہے، امریکی بحری جہاز کو نشانہ بنایا ہے، جس کی تصویریں جو ہیں وہ سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہیں، اور اب لگتا ہے کہ امریکہ کے حملے کا انہوں نے جواب دے دیا ہے، اور اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ اس طرح کے واقعات میں اب جو ہے مزید اضافہ دیکھنے کو مل سکتا ہے۔ آپ کو معلوم ہی ہونا چاہیے کہ گزشتہ دنوں امریکہ اور برطانیہ نے مل کر یمن پر حملہ کیا تھا، یمن کے حوثیوں کے ٹھکانوں پر حملہ کیا تھا، جس میں کئی حوثیوں کے مارے جانے کی بھی خبریں آئی تھی، جس کے بعد حوثیوں نے بھی دھمکی دی تھی کہ اب سے جو ہے وہ امریکہ اور برطانیہ کے بحری جہازوں کو بھی نشانہ بنائیں گے، اور اس کے بعد انہوں نے جو ہے ایک امریکی بحری جہاز کو اب جو ہے نشانہ بنا کر اسے نقصان پہنچایا ہے، اور یہ تنازع کہاں تک جائے گا، کیا کچھ ہوگا، یہ تو آنے والا وقت ہی جو ہے وہ بتائے گا۔ اور مسئلہ فلسطین کے حل کے لیے چین کے بیانات سامنے آ رہے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے اب جنگ بندی کی امیدیں پھر سے جاگنے لگی ہیں، اور چین کے وزیر خارجہ وانگ ای نے اسرائیل کے ذریعے غزہ پر تھوپی گئی جنگ کے تناظر میں عالمی امن کانفرنس بلانے کا مطالبہ کیا ہے۔ انہوں نے غزہ میں بدستور بڑھتی ہوئی جنگ پر شدید تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ چین بڑے پیمانے پر زیادہ بااختیار اور مؤثر بین الاقوامی امن کانفرنس اور 2 ریاستی حل پر عمل درآمد کے لیے ایک وقت مقرر کرنے کا مطالبہ کر رہا ہے۔ انہوں نے عالمی برادری کو غیر دلاتے ہوئے کہا کہ انہیں خطے کے ممالک کے جائز تحفظات کو غور سے سننا چاہیے۔ وہیں چین کے سرکاری میڈیا کے مطابق لیگ آف عرب اسٹیٹس کے سیکریٹری جنرل احمد ابوالغیث کے ساتھ علیحدہ بات چیت میں دونوں نے اس بات پر اتفاق بھی کیا ہے کہ عالمی برادری کو صورتحال کی کشیدگی کو کم کرنے اور جلد از جلد جنگ بندی کے لیے کارروائی کرنی چاہیے۔ پورا شمالی ہندوستان اس وقت سردی کی لہر اور شدید دھند کی لپیٹ میں ہے۔ کڑاکے کی سردی کے باعث لوگ گھروں تک محدود رہنے پر مجبور ہیں، وہیں دھند کے باعث فضائی پروازوں اور ٹرینوں کا آپریشن بھی متاثر ہو رہا ہے۔ رپورٹ کے مطابق دھند کی وجہ سے دہلی ہوائی اڈے سے 30 پروازیں تاخیر کا شکار ہوئی ہیں، جبکہ 17 پروازیں منسوخ کر دی گئی ہیں۔ منگل کو نہ صرف دہلی ہوائی اڈے بلکہ ملک کے مختلف ہوائی اڈوں پر بھی حد نگاہ بہت کم درج کی گئی ہے۔ وارانسی، آگرہ، گوالیار، جموں، پٹھان کوٹ، چندی گڑھ میں جو ہے حد نگاہ 0 رہ گئی ہے۔ وہیں پروازوں میں گھنٹوں تاخیر اور ان کی منسوخی کی وجہ سے مسافروں کو بھی سردی میں شدید پریشانی کا سامنا ہے۔ سوشل میڈیا پر کئی ایسی تصویریں بھی جو ہے وہ وائرل ہوئی ہے جن میں لوگوں کو کھلے آسمان تلے بیٹھنا پڑ رہا ہے۔ وہیں دھند کے باعث نہ صرف پروازیں بلکہ ٹرین آپریشن بھی جو ہے وہ بھی متاثر ہوا ہے۔ متھرا کے شاہی عیدگاہ مسجد تنازع میں سپریم کورٹ سے ہندو فریق کو جھٹکا لگا ہے۔ سپریم کورٹ نے الہ آباد ہائی کورٹ کے اس فیصلے پر روک لگا دی ہے جس میں شاہی عیدگاہ کے سروے کے لیے کورٹ کمشنر کی تقرری کا حکم دیا گیا تھا۔ گزشتہ سال 14 دسمبر کو الہ آباد ہائی کورٹ نے متھرا میں شری کرشن جنم بھومی مندر سے متصل شاہی عیدگاہ کمپلیکس کے سروے کو منظوری دی تھی، جس کے خلاف مسلم فریق نے سپریم کورٹ کا رخ کیا تھا۔ سپریم کورٹ نے مسلم فریق کی درخواست پر سماعت کرتے ہوئے کہا کہ اس معاملے کی سماعت ہائی کورٹ میں جاری رہے گی، لیکن سروے کرانے کے لیے کورٹ کمشنر کی تقرری پر عبوری روک عائد رہے گی۔ سپریم کورٹ نے ہندو فریق پر سوال اٹھاتے ہوئے کہا کہ آپ کی درخواست واضح نہیں ہے، آپ کو واضح طور پر بتانا ہوگا کہ آپ کیا چاہتے ہیں۔ اس کے علاوہ ٹرانسفر کیس بھی عدالت میں زیر سماعت ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں اس پر بھی فیصلہ کرنا ہے۔ امریکہ کی متعدد ریاستوں میں شدید سردی کے باعث نظام زندگی متاثر ہو گیا ہے۔
مختلف ہوائی اڈوں سے داخلی اور بین الممالک تقریباً 10,000 سے زائد پروازیں منسوخ یا تاخیر کا شکار ہو چکی ہیں، جبکہ حادثات میں 6 افراد ہلاک اور درجنوں زخمی ہیں۔ پچھلے 3 روز میں منسوخ یا التوا کا شکار پروازوں کی تعداد 20,000 بتائی جا رہی ہے۔ وہ امریکہ کی بعض ریاستوں میں درجہ حرارت معمول سے بہت زیادہ کم ہو گیا ہے، جس کے باعث امریکہ کے 80% شہری نقطۂ انجماد سے نیچے درجہ حرارت برداشت کرنے پر مجبور ہیں۔ ریاست مونٹانا میں سرد ہواؤں کے سبب درجہ حرارت -40 تک گر گیا ہے، جبکہ ریاست ٹیکساس میں جہاں سن 2021 میں طوفان کے سبب 246 افراد ہلاک ہوئے تھے، شہریوں کو اب مشورہ دیا گیا ہے کہ وہ بجلی کا غیر ضروری استعمال نہ کریں تاکہ سپلائی برقرار رہے۔ نیدرلینڈ میں قرآن پاک کی بے حرمتی کی کوشش کرنے والوں کے عزائم کو مسلم نوجوانوں نے خاک میں ملا دیا۔ مسلم نوجوانوں نے پولیس حصار توڑ کر انتہا پسندوں کو قرآن پاک کی توہین سے روک دیا، جس کے بعد پولیس نے انہی نوجوانوں پر لاٹھی برسانی شروع کر دی۔ بتایا جا رہا ہے کہ دائیں بازو کے انتہا پسند افراد قرآن پاک کی بے حرمتی کرنا چاہتے تھے۔ قرآن پاک کی بے حرمتی کی کوشش کرنے والے افراد کو انہوں نے اچھا سبق سکھایا اور عین وقت پر انہیں اس طرح کرنے سے روک دیا، جس کے بعد وہ جو شرپسند تھے موقع سے فرار ہو گئے۔ اس کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے کہ کس طریقے سے مسلم نوجوانوں نے انہیں توہین کرنے سے، قرآن پاک کی توہین کرنے سے روک دیا تھا۔ تو ناظرین، تھی خبریں، مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ویب سائٹ www.fikroخبر.com کی طرف رخ کر سکتے ہیں۔ ویڈیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو ناظرین، اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔